الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج طلاق کے بارے میں ہم اہم معلومات آپ سے شیئر کریں گے انشاءاللہ سوجل کیونکہ بہت سے لوگوں کی طرف سے میسیجز آ رہے ہیں طلاق کے احکام کے حوالے سے اور کچھ دوست احباب علماء کرام نے بھی فرمایا مجھے حکم دیا کہ اس حوالے سے پراپر معلومات کچھ ریکارڈ کر دی جائیں تاکہ عوام اہل سنت اور ہمارے عام مسلمان بھائیوں کا اس میں بھلا ہو سب سے پہلے میں آپ سے طلاق کی اقسام پر بحث کروں گا کیونکہ جو لوگ طلاق دینا چاہتے ہیں انہوں نے صرف ایک ہی طلاق سب کچھ سمجھ رکھی ہے جسے طلاق ثلاثہ کہا جاتا ہے اسے طلاق مغلظہ سے بھی یاد کیا جاتا ہے یعنی تین طلاقیں حالانکہ علماء کرام نے اس کی صراحت کی ہے علماء کرام نے کہ یہ تین طلاقیں ایک مجلس میں دینا گناہ ہے سب سے پہلے ہم طلاق کی ٹائپس پر گفتگو کریں گے کہ طلاق کی کتنی قسمیں طلاق کی تھری قسمیں ہیں یعنی طلاق رجعی طلاق بائنہ اور طلاق مغلظہ طلاق رجعی کیا ہے اس کو رجعی کیوں کہتے ہیں اس حوالے سے پہلے سن لیجئے طلاق رجعی اصل میں یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنی بیوی کو کہے کہ میں تجھے طلاق دیتا ہوں سری لفظ کے ساتھ یعنی لفظ طلاق کے ساتھ یا انگلش میں ڈائیورس کے ساتھ میں تجھے طلاق دیتا ہوں یا میں تجھے ایک رجعی طلاق دیتا ہوں تو اس طرح کے لفظ سے اگر کوئی بندہ طلاق دیتا ہے تو اسے طلاق رجعی کہا جاتا ہے اور اصل میں یہی طلاق دینی چاہیے علماء نے بھی یہی ریکمنڈ کیا ہے کہ اگر کوئی بندہ اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو یہی کہے کہ میں تجھے طلاق دیتا ہوں یا میں تجھے ایک طلاق دیتا ہوں یا میں ایک رجعی طلاق دیتا ہوں اور اسے چھوڑ دے پھر وہ اس کی عدت گزرے گی اور متعلقہ کی عدت تین منتھلی سائیکل جو عورت کو آتے ہیں یعنی تین حیض ہوتی ہے تین حیض کے بعد وہ خود بخود عورت جو ہے نکاح سے نکل جائے گی تو یہی طلاق دینی چاہیے کیونکہ اس میں بہت سے آپشن موجود ہیں اس میں یہ پہلا آپشن یہ ہے کہ جب بندہ ایک طلاق رجعی دے گا تو وہ عدت کے دوران رجوع بھی کر سکتا ہے رجوع کا مطلب کیا ہے رجوع کا مطلب ایک طلاق تو ہو گئی مسنون رجوع یہ لکھا ہے علماء نے کہ مسنون رجوع یہ ہے کہ کسی لفظ سے رجعت کرے یہ کہے کہ میں رجوع کرتا ہوں اور اس پر دو عادل گواہ بھی قائم کر لے اور عورت کو بھی خبر دے دے یعنی تین کام کرنے ہیں لفظ سے رجوع کرنا قول کے ساتھ رجوع کرنا اور دو عادل لوگوں کو گواہ بنانا اور ساتھ ہی عورت کو خبر کر دینا کہ میں نے اپنی طلاق سے رجوع کر لیا ہے اب یہ سب میاں بیوی کا جو ریلیشن ہوتا ہے یہ قائم اب کر سکتا ہے رجوع کرنے سے رجوع اور بھی طریقے سے ہو سکتا ہے مثلا فیل سے رجوع کرنا عورت کا بوسہ لے لیا یا اس سے ہم بستری کر لی تو یہ بھی اس طرح بھی رجوع ہو جائے گا یہ کام کرنے سے بھی لیکن علماء لکھا ہے کہ فیل سے رجوع کرنا یہ مکروہ ہے اگر یہ جو رجوع نہیں کرنا چاہتا اور عدت گزر گئی تو اب جب عدت گزر گئی تو اب اگر اس کو یہ اپنے نکاح میں لانا چاہتا ہے دوبارہ تو اس کی رضامندی سے اس سے نکاح کر لیا جائے تو ایک طلاق اگرچہ کنسیڈر ہوگی ون طلاق از کنسیڈر بٹ وہ اس کے نکاح میں ریٹرن ہو سکتی ہے یہ تو ایک طلاق کی بات تھی رجعی کی اب رجعی دو طلاقیں بھی ہو سکتی ہیں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ دو طلاقیں جو بائنہ ہوتی ہیں یہ بالکل ان کا مسکنسپشن ہے دو طلاقیں بھی رجعی ہو سکتی ہیں مثلا کسی نے یہ کہا کہ میں نے تجھے دو طلاقیں دی سری لفظ کے ساتھ تو یہ دو رجعی ہیں یا اس نے کہا میں نے دو رجعی طلاقیں دی تو یہ بھی دو رجعی طلاقیں ہیں اس میں بھی اس کے بھی سیم احکام ہیں جو ایک طلاق رجعی کے ہیں مطلب کیا عدت میں رجوع کر سکتا ہے جو میں نے ابھی طریقہ بتایا اس کے مطابق یہ رجوع کر لے اور اگر عدت کے بعد یہ اس عورت کو واپس لانا چاہتا ہے تو پھر اس سے نکاح کرنا پڑے گا اس سے نکاح کرے یعنی دو گواہوں کی موجودگی میں وہ اس سے نکاح کرے گا جس طرح نکاح کی شرائط ہے لیکن اس میں عورت کی رضامندی ضروری ہوگی یہ دو طلاق رجعی کا بھی سیم حکم ہے ایک طلاق رجعی کی صورت میں بھی یہ سیم حکم ہے اس کے بعد ہے طلاق بائن دوسری ٹائپ طلاق بائن کیا ہے کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کو کہا جا نکل جا دفاع ہو جا روانہ ہو جا اٹھ کھڑی ہو یہ الفاظ کنایا اس نے بولے اور اس سے نیت اس نے طلاق کی اس میں دو چیزیں ضروری ہیں یہ الفاظ بھی بولے اور نیت طلاق کی یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں جب یہ دونوں چیزیں بولی پائی جائیں گی تو پھر وہ اسے طلاق بائنہ ہو جائے گی عورت بائن ہو جائے گی اس کی طرف سے اب یہ عورت بائن ہو گئی اس کا ایک مسئلہ اور بھی سن لیجئے اگر اس نے جا نکل جا سے نیت طلاق کی ایک کی تو ایک واقع ہوگی
اور اس لفظ سے نیت کی دو طلاقوں کی تو پھر بھی ایک ہی واقع ہوگی، اگر اس لفظ سے نیت کی تین طلاقوں کی تو اس ایک لفظ سے ہی تین طلاقیں ہو جائیں گی، یعنی یہ بائن مغلظہ ہو جائے گی صرف نیت سے ہی۔ تو اگر ایک طلاق بائن اس نے دی ہے تو اب اس کا حکم کیا ہے؟ کہا میں نے تجھے جا نکل جا دفع ہو جائے، اس سے نیت طلاق کر لی، یعنی یہ الفاظ بولے اور نیت طلاق کر لی ساتھ، طلاق بائن ہوگی، یا اسے یہ کہا کہ میں نے تجھے طلاق بائنہ دی، یا یہ لفظ بولا، دونوں صورت میں ایک طلاق بائنہ ہو گئی اگر نیت ایک کی ہے۔ تو جب ایک طلاق بائنہ ہو گئی تو اب اس کا حکم یہ ہے کہ عورت اس کے نکاح سے سٹریٹ وے نکل گئی، سٹریٹ وے وہ آؤٹ ہو گئی نکاح سے، اور اب عدت میں بھی یہ رجوع نہیں کر سکتا جس طرح طلاق رجم یہ تھا، نہیں کر سکتا اسے۔ اگر اس نے اس عورت کو واپس لانا ہے تو اسے نکاح ہی کرنا پڑے گا عدت میں بھی، اور عدت کے بعد بھی اس سے اگر اسے لانا چاہتا ہے، کیونکہ اس نے ایک طلاق بائنہ دی ہے، تو یہ عدت کے بعد نکاح کی صورت میں اسے واپس لا سکتا ہے۔ اس کے بعد تیسری طلاق کی ٹائپ ہے طلاق مغلظہ۔ طلاق مغلظہ کسے کہتے ہیں؟ طلاق مغلظہ اصل میں تھری طلاق کا نام ہے، یعنی کسی نے تین مرتبہ طلاق دی۔ آج کل بیوقوف لوگ سب سے پہلے جو طلاق دیتے ہیں طلاق مغلظہ ہی دیتے ہیں، حالانکہ علماء نے صراحتاً اپنے فرمایا ہے کہ ایک مجلس میں تین طلاق دینا یعنی طلاق مغلظہ دینا گناہ ہے، اسے توبہ اس پر واجب ہے، لہذا وہ توبہ کرے گا۔ طلاق مغلظہ یہ ہے کہ اس نے یہ لفظ بولے تین بار کہ میں نے تجھے طلاق دی، میں نے تجھے طلاق دی، میں نے تجھے طلاق دی، اور بیوی کو بول رہا ہے، تو یہ طلاق مغلظہ ہو گئی، ایک ہی مجلس میں اس نے تین بار طلاق دے دی، یا اس نے سیدھا ایک ہی لفظ میں کہہ دیا میں نے تجھے تین طلاقیں دی، اب ایک مجلس نے تین طلاقیں دے دی، تینوں طلاقیں ہو گئیں، یہ طلاق مغلظہ ہے، یا اس نے کہا میں نے تجھے تین بائن طلاقیں دی، تو یہ تین بائن ہو گئیں، بائن یا رجی جب تین ہو جائیں گی تو اس کا نام طلاق مغلظہ ہو جائے گا۔ تو اب یہ کسی بھی صورت میں عورت نکاح کے ذریعے واپس نہیں آ سکتی، اب یہ یعنی اس کی کوئی صورت نہیں ہے کہ یہ اس سے نکاح کرے، مثلا رجی میں تو یہ تھا کہ رجوع کر لے عدت کے بعد نکاح کر لے، بائن میں یہ تھا کہ وہ نکاح کی صورت میں واپس لے آئے، اب اس میں یہ صورتیں نہیں ہیں۔ اب یہ نکاح اگر اس نے یہ تین طلاقیں دے دی، نہ یہ عدت میں اس سے نکاح کر سکتا ہے اور نہ ہی یہ عدت کے بعد اس سے نکاح کر سکتا ہے، اور اب اس کے لیے رستہ بند ہو گیا۔ اب جب یہ اب تین طلاقیں دے بیٹھتے ہیں، بیوقوف لوگ پھر مفتیوں کو ڈھونڈتے ہیں، یار کوئی صورت نکالو، صورت خاک نکالو، بیٹا تو غرق آپ نے کر لیا اپنا، تین طلاقیں آپ نے دے دی، ایک تو گناہ کا کام کیا، ایک توبہ آپ پہ علیحدہ واجب ہوئی، اور دوسرا اب آپ صورت نکالنے کی سوچ رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ لہٰذا اگر کوئی بندہ طلاق دینا چاہتا ہے وہ رجعی کا صورت اختیار کرے، ایک طلاق رجعی دے، طلاق دینے سے پہلے کسی عالم مفتی سے رابطہ کر کے اس کے بارے میں معلومات لے لے۔ اور پھر یہ تو تھی پبلک، جو پبلک مسٹیکس کرتی ہے، اب حال یہ ہے جو نام نہاد مفتی بنے بیٹھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت کاملہ نصیب فرمائے، میں سارے مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہوں، کمیٹی شریعہ کے کمیٹیز بنی ہوئی ہیں یو کے کے اندر، شریعہ کمیٹیز، اور ان کو ہولڈ کرنے والے بڑے بڑے ان کے نام ہیں، ٹائٹل ہیں، انہوں نے جو فارم بنایا ہوا ہے فارم کہ یہ ہم ڈائیورس لیٹر جاری کرتے ہیں، اس فارم میں ایک آپشن لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ اپنی بیوی کو طلاق مغلظہ دینا چاہتے ہیں تو اس کو سرکلڈ کریں، یعنی طلاق مغلظہ کو سرکلڈ کر دیں، استغفر اللہ العظیم، یعنی گویا کہ خود اس اپنے کسٹمر کو، اس طلاق دینے والے کو طلاق مغلظہ دلوا رہے ہیں، اسے ترغیب دے رہے ہیں کہ طلاق مغلظہ دینی تو اس کو سرکلڈ کرو، مطلب کیا ہے، اسے گناہ کی ترغیب، تعاون علی الاثم کر رہے ہیں، اسے سمجھانا چاہیے تھا کہ اگر آپ طلاق دینا چاہتے ہیں طلاق رجعی دے دو، تو تاکہ تیرے لیے کوئی آپشن موجود ہو، اسے طلاق مغلظہ پر سرکل کروا کے اس سے فارم فل کروا رہے ہیں تاکہ یہ اس کا بھی بیڑا غرق ہو۔ اس سب کے لیے یہ پیغام ہے، خدا را خدا کا خوف کرو، یہ اپنے فارم سے طلاق مغلظہ کا آپشن نکالو، اگر آپ نے طلاق دلوانی ہے اور ڈائیورس لیٹر آپ نے جاری کرنا ہی ہے تو اس کو پہلے سمجھاؤ کہ رجعی صورت اختیار کرو، نہ کہ طلاق مغلظہ کی، تاکہ وہ گناہ سے بچے۔ تین طلاق دینا ہمارے علماء اہل سنت بلکہ علماء احناف کے نزدیک متفقہ طور پر یہ فیصلہ ہے، تین طلاق ایک مجلس میں گناہ ہے، لہذا تین طلاق نہ دلوائی جائیں، تو انشاءاللہ اس میں اس کا بھی بھلا ہوگا، اگر بعد میں اس کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے اس عورت سے اور دوبارہ اس کو لانا چاہتا ہے تو اس کے لیے آسانی ہوگی کہ وہ نکاح کرے گا، اس کو لے آئے گا۔ تین طلاق دے کے اس کے لیے کیوں گیٹ بند کر رہے ہیں، کیوں دلوا رہے ہیں اس کو، بےچارے کو کیوں نہیں سمجھا رہے، عوام بھولی بالی ہے، اس کو جس رستے لگاؤ وہ لگ جائے گی، یہ اس وقت جذبات میں آ کے فیصلے کرتے ہیں۔ خدا را اگر آپ کچھ جانتے ہیں تو آپ تو اس کی گائیڈ کر سکتے ہیں نا، تو آپ گائیڈ کیجئے اس کو، آپ پر اگر آپ مذہبی کسی منصب پر فائز ہیں میرے خیال میں آپ پہ واجب بھی ہوگا،
لہذا اپنی ڈیوٹی کو سمجھیے. میں ان علماء کرام سے یا ان کنٹرولر سے جو ان کمیٹیز کو کنٹرول کر رہے ہیں ان سے عرض کر رہا ہوں, خدا را اس کو صحیح گائیڈ کیجیے. اپنے فارم سے یہ طلاق مغلظہ کا آپشن نکال دیجیے. اسے مفتیان کرام کے لیے میں دعا گو ہوں کہ جو جن کے الحمدللہ نام بھی ہیں اور وہ عوام کے لیے ایک بھلائی کی صورت نکالتے ہیں, عوام کے خیر خواہ بھی ہیں, اور ہمیں ان لوگوں کی قدر بھی کرنی چاہیے اور انہی سے ہی رابطہ کرنا چاہیے. وما علی الا البلاغ.